السلام علیکم دوستو، آج کا رشتہ ان بھائیوں کے لیے جن کی عمر 48 سال تک ہو، یعنی کہ 48 ایئرز تک یا اس سے کم ہو، اس سے زیادہ نہ ہو۔ تو اس سے پہلے ہماری چھوٹی سی گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکون کو بھی دبا دیا کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی سے نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آسانی سے آپ تک پہنچ جائے۔ دوستو، یہ جو خاتون ہیں جن کا رشتہ میں آپ کے لیے لے کر آیا ہوں، ان کا نام ہے سمیہ بی بی، اور سمیہ جو ہیں ہماری بہن، ان کی عمر ہے اس وقت 43 ایئر، یعنی کہ 43 سال۔ 43 سال عمر ہے، طلاق یافتہ ہیں، مسلمان ہیں، فرقہ سنی ہے، دو بچے ہیں، دونوں جو ہے اپنے باپ کے پاس رہتے ہیں۔ تو علیحدگی کو جو ہے ان کی 3 سال ہو گئے ہیں۔ ان کی جو کاسٹ ہے، یہ جٹ برادری سے تعلق رکھتی ہیں اور اس وقت لاہور میں رہتی ہیں اپنے والدین کے ساتھ۔ کافی اچھی فیملی ہے، مہذب گھرانے سے ان کا تعلق ہے۔ ان کی تعلیم میٹرک ہے۔ ان کی ہائٹ جو ہے 5 فٹ 3 انچ ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے یہ رشتہ ان ہمارے دوستوں کے لیے، بھائیوں کے لیے جن کی عمر 48 سال تک یا اس سے کم ہو، پہلی یا دوسری شادی کرنا چاہتے ہوں۔ تو اس کے علاوہ لڑکا جو ہے مسلمان ہو، فرقہ سنی ہو، ذات برادری کوئی بھی ہو، پاکستان کے کسی بھی شہر میں رہتا ہو، خصوصاً جو ہے پنجاب کے رہنے والے کو زیادہ پریفر کیا جائے گا۔ تو وہ ہمارے دوست جو چاہتے ہیں ان سے بات کرنا، شادی کے اباؤٹ ملنا، شادی کرنا، وہ برائے مہربانی ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ان سے رابطہ کرنے کے لیے آپ جو ہے بھائی اپنی تمام تر تفصیلات، خاص طور پر اپنا واٹس اپ کا نمبر ویڈیو کے نیچے کمنٹ باکس میں لکھ دیں، ہم بہت جلد آپ سے رابطہ کر لیں گے۔ اگر آپ کے نصیب میں ہوا تو یہ رشتہ ضرور آپ کے لیے خوشیاں لے کر آئے گا۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ۔